والأصول في الأصل معلولة دفع لمن توهم أنه لا يلزم أن يكون النص معلولا حتى يعدى إلى الفرع بالقياس، يعني أن الأصل في كل أصل من الكتاب والسنة والإجماع أن يكون معلولا بعلة توجد في الفرع، وإن كان يحتمل أن لا يكون معلولا أو يكون معلولا بعلة قاصرة لا توجد في الفرع. اچھا بھئی، بحث چل رہی ہے قیاس کی. قیاس آپ نے پڑھا، کسے کہتے ہیں؟ تقدیر الفرع بالاصل فی الحکم والعلت، برابر کرنا فرع کو اصل کے ساتھ حکم اور علت کے اندر. بھائی اصل کا حکم تو معلوم تھا، نص کے اندر آیا تھا، ہم غور و فکر کرتے ہیں اس حکم کی علت میں، اور وہی علت ہمیں فرع میں ملتی ہے، تو وہی اصل جیسا حکم ہم فرع کو بھی دے دیتے ہیں. یہ ہے قیاس. بھائی یہ ہے قیاس. اب یہاں آگے متن میں ماتن جو ہیں ایک سوال مقدر کا جواب ذکر کر رہے ہیں کہ آپ نے کہا کہ قیاس کسے کہتے ہیں کہ اس میں جو حکم ہو اصل کے اندر اس کی کوئی نہ کوئی علت ہوگی، اور وہ علت ہمیں پھر کہاں ملی؟ فرع کے اندر ملی، تو ہم نے فرع کو بھی اسی جیسا حکم دے دیا. تو یہ بھی تو ہو سکتا ہے اصل جو ہے وہ معلول ہی نہ ہو، اس حکم کی کوئی علت ہی نہ ہو. آپ نے کیا کہا؟ اصل میں جو حکم ہے اس کی علت ہمیں ہم غور کریں گے، علت معلوم کریں گے، اور پھر وہی علت ہمیں فرع میں ملتی ہے، تو وہاں بھی اسی جیسا حکم ہو سکتا ہے. اصل کے کوئی جو حکم ہے اس کی کوئی علت ہی نہ ہو. اعتراض سمجھ میں آیا؟ تو جب علت ہی نہیں ہے تو وہاں پر پھر قیاس تو ہو ہی نہیں سکتا. تو ضابطہ بتلا رہے ہیں بھائی، باقاعدہ اس کا جواب اور ضابطہ، کہ بھئی اصل یہ ہے، اصل یہ ہے کہ ہر حکم کسی نہ کسی علت کا معلول ہوتا ہے. اصل کیا ہے؟ ہر حکم میں اصل یہی ہے اس کی ذات کے اعتبار سے کہ وہ کسی نہ کسی علت کا معلول ہوگا. بھئی کسی نہ کسی علت کا معلول. تو کہتے ہیں والاصول فی الاصل معلولۃ، اور اصول جو ہیں اصل کے اعتبار سے یعنی اپنی ذات کے اعتبار سے یعنی عوارض سے قطع نظر، اصول جو ہیں وہ معلول ہیں. بھائی اپنی ذات کے اعتبار سے وہ کیا ہیں؟ معلول ہیں، یعنی کسی نہ کسی علت کا معلول ہیں. بھائی اصول، اصول سے یاد رکھیے مراد ہیں دلیلیں، بھائی ادلہ، اور بات چل رہی ہے قیاس کی. ادلہ تھے پڑھے آپ نے، کل ادلہ شریعت کتنے ہیں؟ چار. قیاس کی تو بحث چل رہی ہے، باقی کون سے رہ گئے؟ قرآن، حدیث اور اجماع. تو یہ اصول سے مراد قرآن، حدیث اور اجماع ہیں، جو دلائل شرعیہ ہیں. تو یہ جو اصول ہیں، یہ یوں کہیں یہ جو نصوص ہیں، یہ اصل کے اعتبار سے کیا ہوں گے؟ معلول ہوں گے. یعنی ان کے اندر جو حکم ہوگا وہ ہمیشہ معلول ہوگا کسی نہ کسی علت کا. تو اصل یہی ہے کہ حکم، ہر حکم کسی نہ کسی علت کا معلول ہوگا، اس کی کوئی نہ کوئی علت ہوگی اصل کے اعتبار سے، عوارض سے قطع نظر. ہاں اگر کوئی مانع آ جائے پھر ہو سکتا ہے وہ معلول نہ ہو کسی علت کا. جیسے فرائض ہیں بھائی، جو عبادتیں فرض کی گئی ہیں، جو عبادتیں فرض کی گئی ہیں، مثلا پانچ نمازیں پڑھنی ہیں دن میں، اور ہر نماز میں فلاں نماز میں اتنی رکعتیں فرض، فلاں میں اتنی رکعتیں فرض ہیں، اور اسی طرح یہ زکاتوں کی مقداریں وغیرہ ہیں، اور اسی طرح یہ طواف میں مثلا سات چکر لگانے ہیں، یہ معلول نہیں ہے بھائی بالاتفاق. بھائی یہ امور تعبدی ہیں بھائی، امور ان کو صرف
عبادت کے طور پر ان چیزوں کا حکم دیا گیا ہے، بندگی کے طور پر ان یہ معلول یہ علت کے ساتھ کسی علت کے معلول ان کا بطور بندگی کے حکم دیا گیا ہے، تو یہ بالاتفاق غیر معلول ہیں بھائی، یہ کیا ہے بالاتفاق غیر معلول ہیں بھائی. تو اصل یہ ہے کہ ہر حکم کسی نہ کسی علت کا معلول ہوگا، الا یہ کہ کوئی مانع آ جائے، جیسے کہ عبادات میں سے جو فرائض ہیں بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی، وہاں مانع آ گیا بھائی، وہاں وہ ہمیں صرف بندگی کے طور پر ان چیزوں کا حکم دیا گیا ہے کہ دن میں کیا کرو، پانچ نمازیں پڑھو، اور مثلا فجر میں کتنے فرض ہیں، دو رکعت، ظہر میں کتنے ہیں، چار رکعت، یا زکاتوں کی اتنی اتنی مقدار ہے. تو یہ امور جو ہیں یہ امور تعبدی ہیں، یہ غیر معلول ہیں، یہ بالاتفاق یہ کیا ہیں، یہ غیر معلول ہیں. تو یہاں مانع آ گیا، ان چیزوں کا حکم بندگی کے طور پر دیا گیا بھائی، صورت سمجھ میں آ گیا، عبادت کے طور پر ان کا حکم دیا گیا. تو اصل کیا ہے کہ ہر حکم کسی نہ کسی علت کا معلول ہوتا ہے، اگرچہ کچھ اصول ہمیں غیر معلول بھی ملے بالاتفاق، لیکن باقی اصل کے اعتبار سے باقیوں میں ضابطہ کیا ہے، وہاں مانع آ گیا، ورنہ اصل کے اعتبار سے ضابطہ کیا ہے کہ ہر حکم کسی نہ کسی علت کا معلول ہوتا ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ لہذا آپ وہ اعتراض دفع ہوا. اعتراض کیا تھا کہ ہو سکتا ہے وہ حکم معلول بعلت ہو ہی نہ، اس کی کوئی علت ہی نہ ہو. آپ کہہ رہے ہیں کہ اصل کے اندر ہم حکم دیکھتے ہیں، اس کی علت میں غور کرتے ہیں، اور وہ علت ہمیں فرع میں ملتی ہے، تو فرع کو وہی حکم دے دیتے ہیں. ہو سکتا ہے بھائی اصل والا حکم معلول ہو ہی نہ، اس کی کوئی علت ہی نہ ہو. تو جواب دے دیا بھائی کہ اصل کیا ہے ان کے اندر، اصول کے اندر، کہ وہ ہمیشہ کیا ہوں گے، معلول ہوں گے، الا یہ کہ کوئی مانع آ جائے بھائی. تو کہتے ہیں والاصول فی الاصل معلولۃ، اور اصول یعنی کہ قرآن حدیث اور اجماع جو متضمن ہے احکام کو، تو وہ اصل کے اعتبار سے یعنی اپنی ذات کے اعتبار سے معلول ہوئے. دفع لمن توہم، یہ دفع ہے اس اعتراض کا، وہ جو بعض لوگوں نے وہم کیا کہ انہ لا یلزم ان یکون النص معلولا، کہ یہ لازم ضروری نہیں ہے کہ نص جو ہے وہ معلول ہو، یعنی اس کی کوئی علت ہو. حتی یعد الی الفرع بالقیاس، یہاں تک کہ اس حکم کو پھر متعدی کیا جائے، کس کی طرف، فرع کی طرف، قیاس کی. جی جب وہ معلول ہی نہیں ہے، علت ہی نہیں ہے، تو پھر کیسے اس کو متعدی کیا جا سکتا ہے. بعض نے اعتراض کیا تو جواب دے دیا کہ اصل یہ ہے کہ وہ معلول ہوں گے بھائی، یعنی ان الاصل فی کل اصل من الکتاب والسنت والاجماع. بھائی اصول کا کیا معنی میں نے کیا تھا، ادلہ، کون سے ادلہ مراد ہیں، قیاس کے علاوہ تینوں، دیکھیے وہی بیان کریں گے. یعنی ان الاصل فی کل اصل، یعنی اصل جو ہے ہر اصل کے اندر، یعنی کہ کتاب، سنت اور اجماع میں، ان یکون معلولا بعلت، کہ وہ معلول ہو کسی علت کا، توجد فی الفرع، کہ وہ معلول ہو بعلت توجد فی الفرع، علت نکرہ آیا اور اس کے بعد توجد فعل آیا، نکرہ کے بعد فعل آیا، تو اس کے لیے کیا بنتا ہے، صفت، اور موصوف سے پہلے پھر کیا لفظ لائیں گے، ایسا یا ایسی کا، کہ ان یکون معلولا، کہ وہ کیا ہو حکام، وہ اصل جو ہے وہ معلول ہو ایسی علت کا، توجد فی الفرع، جو کس میں پائی جائے، فرع میں بھی پائی جائے. وَإِن كَانَ يَحْتَمِلُ أَن لَّا يَكُونَ مَعْلُولًا، اگرچہ یہ بھی احتمال ہے کہ وہ معلول نہ ہو، غیر معلول ہو، جیسے میں نے مثالیں بیان کر دی بھائی. او یکون معلولا بعلت قاصرۃ، یا وہ معلول ہو علت قاصرہ کے ساتھ، کس کا معلول ہو، علت قاصرہ کا. بھائی علت قاصرہ کیا معنی، کہتے ہیں لا توجد فی الفرع، جو فرع میں نہ پائی جائے. قصر کا معنی بند کرنا، یعنی وہ علت بھی اسی پر بند ہے، کسی اور چیز میں وہ پائی نہیں جاتی، جب اور چیز فرع میں وہ پائی نہیں جا رہی، تو لہذا یہ حکم بھی وہاں متعدی نہیں ہو. تو علت قاصرہ کون سی علت، جو صرف اصل میں ہے، فرع میں پائی ہی، کسی اور چیز میں پائی ہی نہیں جا رہی، اسی میں بند ہے.
تو یہ بھی تو کہتے ہیں اصل ضابطہ تو یہی ہے کہ اصول جو ہیں وہ معلول ہیں، ان کی کوئی نہ کوئی علت ہوتی ہے، اگرچہ یہ بھی احتمال ہے کہ ہو سکتا ہے اس کی کوئی علت، اصل کے جو حکم ہے اصل میں جو حکم آیا ہو سکتا ہے اس کی کوئی علت نہ ہو، یہ بھی احتمال ہے اگرچہ، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہو سکتا ہے علت کس قسم کی ہو، علت قاصرہ ہو، لیکن بہرحال اصل یہ ہے کہ ہر حکم کیا ہوگا کسی نہ کسی علت کا معلول ہوگا. الا انه لا ينبغي ان يكتفى بهذا القدر، مگر یہ کہ مناسب یہ مناسب نہیں ہے کہ اکتفا کیا جائے اسی مقدار پر، یعنی صرف یہی ضابطہ کافی نہیں ہے کہ اسی کے ذریعے کہہ لیں بس یہ بات بن گئی، اب آپ قیاس شروع کر دیں کہ بھائی ہر چیز میں ہر حکم میں کیا ہے اصل کہ وہ معلول ہوگا کسی نہ کسی علت کا، یہ کافی نہیں ہے. بل لا بد فی ذلک من دلالت التمیز، بلکہ ضروری ہے اس کے اندر کسی پہچان والی دلالت کا ہونا، کوئی ایسی دلیل ہو جو بتلا دے کہ اس حکم کی یہ علت ہے. بھائی آپ ایک حکم کو متعدی کرنا چاہتے ہیں کس کی طرف؟ فرع کی طرف. کس کی طرف؟ فرع کی طرف متعدی کرنا چاہتے ہیں، تو صرف یہ اوپر والا ضابطہ کافی نہیں کہ اصل اصول کے اندر اصل کیا ہے کہ وہ معلول ہوں گے، صرف یہ ضابطہ کافی نہیں، بلکہ یہ جو حکم جو ہے یہاں پر بھی آپ کو پہچان ہونی چاہیے، دلیل ہونی چاہیے آپ کے پاس کہ اس کی یہ والی علت ہی اس کی یہی چیز یہی وصف اس کی علت ہے. بھائی آپ کو کیا ہونی چاہیے؟ پہچان ہونی چاہیے، دلیل ہونی چاہیے اس بات پر کہ یہی وصف اس حکم کی علت ہے. بھئی اوصاف تو بہت سارے ہوں گے، آپ کو پہچان ہونی چاہیے کہ یہ والی یہ والا وصف یہ ہے اس وقت علت، بھئی اور اوصاف علت نہیں. جیسے بھئی وہ حدیث کے اندر ہم نے غور کیا، بھئی غور کیا تو وہاں کیا کیا وصف ہم نے نکالا تھا علت بھئی ربا کے لیے؟ قدر اور جنس. دیکھیے یہ ہم نے باقاعدہ دلیل کے ذریعے قدر اور جنس کو سے کی پہچان ہمیں ہوئی کہ یہ یہاں پر علت ہے اور چیزیں علت نہیں، اگرچہ ان میں طعام بھی کھانے والی چیزیں بھی تھیں، کھانے کا بھی وصف ان چیزوں میں تھا لیکن ہم نے اس کو علت نہیں بنایا، ان میں ذخیرہ کرنے کی بھی صلاحیت تھی لیکن ہم نے اس کو علت نہیں بنایا. تو جس وصف کو آپ علت قرار دے رہے ہیں باقاعدہ آپ کے پاس اس کی کیا ہونی چاہیے؟ دلیل ہونی چاہیے کہ یہی وصف علت ہے. بھائی یہی وصف علت ہے تو کہتے ہیں بل لا بد فی ذلک من دلالت التمیز، بلکہ ضروری ہے اس میں پہچان کی دلالت کا ہونا. ای دلیل یدل علی من دلالت التمیز ای دلیل یدل علی ان هذا ان هذه هي العلۃ لا غیرہ، یعنی کوئی ایسی دلیل جو دلالت کرے اس بات پر کہ یہی علت ہے اس کے علاوہ کوئی اور علت نہیں. کما یعلم فی قوله علیہ الصلاۃ والسلام، جیسے کہ معلوم ہو حضور علیہ السلام کے قول الحنتۃ بالحنتۃ من المقابلتی، الحنتۃ بالحنتۃ سے من المقابلتی، من المقابلتی کس وجہ سے؟ مقابلے کی وجہ سے پتا چلا. کس چیز کا پتا چلا؟ جنس. جنس علت کیا ہے؟ جنس، کیونکہ ہر جنس کے مقابلے میں وہی جنس ذکر کی گئی حدیث کے اندر، گندم کے بدلے گندم، جو کے بدلے جو، کھجور کے بدلے کھجور. تو یہ جو مقابلہ آیا اس مقابلے سے پتا چلا علت کیا ہے؟ جنس ہے. وَمِن قَوْلِهِ مِثْلًا بِمِثْلٍ، اور اسی طرح حضور علیہ السلام کے قول مِثْلًا بِمِثْلٍ سے، تو اس سے معلوم ہوا کیا معلوم ہوا؟ یہ آگے نائب الفاعل آ رہا ہے یعلم کا، کون القدر والجنس علتن، علت قدر اور جنس کا علت ہونا، قدر اور جنس کا. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ یعنی کوئی ایسی دلیل ضروری ہے جو بتلا دے کہ یہی علت ہے یہ والا وصف، اور اوصاف علت نہیں ہے، جیسے کہ حضور علیہ السلام کے قول
الحنتت بالحنتت میں مقابلے سے، اور اسی طرح حضور علیہ السلام کے قول مثلا بمثل سے یہ معلوم ہو گیا کہ قدر اور جنس علت ہیں، کوئی اور چیز علت نہیں ہے۔ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ولا بد قبل ذلك من قيام الدليل على انه للحال شاهد، اور ضروری ہے اس سے پہلے، یہ جو دوسرے پہلی بات کیا ذکر ہوئی کہ اصول میں اصل یہ ہے کہ وہ کیا ہوں گے؟ معلول ہوں گے۔ دوسری بات بتلائی کہ صرف یہ بات کافی نہیں کہ اصل تو یہ ہے ہر علت ہر حکم معلول ہوگا، بلکہ یہ جو حکم جس کو آپ متعدی کرنا چاہتے ہیں اس کے اندر بھی اس کی علت کے لیے آپ کے پاس باقاعدہ دلیل ہونی چاہیے، جس سے پتا چلے یہ وصف اس کی علت ہے، کوئی اور اس کی علت نہیں۔ لیکن اس سے پہلے آپ کے پاس دلیل ہونی چاہیے اس بات پر کہ اس وقت فی الحال بھی اس حکم کی یہی علت ہے، فی الحال بھی اس حکم کی یہی علت ہے، یہ ربا کی یہی علت ہے، قدر اور جنس علت ہے فی الحال۔ صرف اس ضابطے پہ نظر نہ رکھیں، ضابطہ کیا آ گیا کہ ضابطہ پہلا کیا بیان ہوا، ہر حکم کسی نہ کسی علت کا معلول ہوتا ہے۔ یہ ضابطہ صرف یہ نہیں آپ کے لیے کافی، بلکہ یہ جو حکم متعدی کرنے لگے ہیں اس کے اندر آپ کے پاس دلیل ہونی چاہیے کہ اس وقت بھی اس حکم کی یہی علت ہے، اس حکم کی یہی علت۔ صرف اس ضابطے، بھائی ہر حکم کسی نہ کسی علت کا معلول ہوتا ہے، لہذا یہ بھی کسی نہ کسی علت کا معلول ہوگا، نہیں بلکہ اس وقت بھی یہ کسی علت کا یہ حکم بھی کسی نہ کسی علت کا معلول ہے، جس حکم کو متعدی کرنے لگے خاص طور پر اس حکم کے بارے میں بھی آپ کے پاس دلیل ہونی چاہیے بھائی، کیونکہ آپ پڑھ چکے کیونکہ بعض اصول کو ہم نے غیر معلول پایا ہے بالاتفاق، بعض اصول کو ہم نے غیر معلول پایا ہے بالاتفاق، تو کہیں یہ ان میں سے نہ ہو، یہ بھی غیر معلول نہ ہو، لہذا اس کے اندر بھی یہ علت ہے، اس کی بھی آپ کے پاس کیا ہونی چاہیے دلیل۔ بات سمجھ بھی آ رہی ہے کہ مشکل ہو گئی بھائی؟ ایک تو کلی ضابطہ بیان ہو گیا، وہ کلی ضابطہ کافی نہیں کیونکہ اس میں سے بعض کیا بعض اصول کو ہم نے غیر معلول بھی پایا ہے، تو کہیں یہ بھی ان میں سے نہ ہو، لہذا اس میں بھی غور کر کے دلیل کے ذریعے ثابت کرو کہ اس حکم کی یہ علت ہے بھائی فی الحال۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے وَلَا بُدَّ قَبْلَ ذَلِكَ مِنْ قِيَامِ الدَّلِيلِ، اور ضروری ہے اس سے پہلے دلیل کا قائم ہونا، عَلَىٰ أَنَّهُ لِلْحَالِ شَاهِدٌ، لِلْحَالِ اَيْ فِي الْحَالِ، آگے آپ کو بتلائیں گے بھائی، یہ لام فی کے معنی میں ہے، کوئی ایسی دلیل قائم ہونی چاہیے اس بات پر کہ انہو للحال شاہد، ان کے فی الحال بھی یہ شاہد ہے، فی الحال بھی یہ کیا ہے؟ شاہد ہے، شاہد بھائی۔ بھائی دیکھیے، شاہد سے مراد ان کے معلول ہے، شاہد کے ذریعے کنایہ کس سے کیا؟ معلول۔ آپ کے پاس دلیل ہونی چاہیے کہ فی الحال بھی یہ حکم معلول ہے، اس کی علت ہے، فی الحال بھی یہ حکم کیا ہے؟ توجہ سے سننا بھائی، فی الحال بھی یہ حکم کیا ہے؟ شاہد کے ذریعے کنایا کیا کس سے؟ معلول سے، کہ فی الحال بھی یہ حکم معلول ہے۔ صرف اس اصل ضابطے پہ نظر نہیں رکھنی، بلکہ یہ والا حکم جو ہے یہ بھی معلول ہے، اس کی آپ کے پاس دلیل ہونی چاہیے، اور اس کا کنایہ کیا کس سے تھا؟ معلول کو کس کے ساتھ ذکر کر دیا؟ شاہد کے لفظ کے ساتھ، شاہد یعنی کہ یہ اس پر شاہد ہو جائے گا، گواہ ہو جائے گا، کس چیز پر؟ فرع کے اندر حکم پر، آپ فرع کے اندر حکم لگا رہے ہیں نا اسی علت کی بنا پر، تو یہ اصل کے اندر بھی آپ کے پاس دلیل ہوگی کہ اس اصل کے اندر یہ جو
گندم وغیرہ میں قدر اور جنس یہی علت ہے ربا کی، گندم وغیرہ میں یہ کیا چیز علت ہے ربا کی؟ جنس اور قدر. اب آپ مثلا چاول پر یہ حکم لگانے لگے ہیں کہ چاول کے اندر بھی، لہذا چاول کی چاول کے بدلے بیع کرو تو کیا ضروری؟ برابری ضروری ہے، ورنہ ربا لازم آئے گا، حرمت آ جائے گی. تو یہ حرمت والا حکم آپ زیادتی پر لگا رہے ہیں، تو اس کے لیے وہ اصل شاہد بن جائے گا. کیا بن جائے گا؟ وہ گواہ بن جائے گا کہ دیکھو میرا یہ حکم ہے تو یہ بھی میری طرح اس کا بھی یہی حکم ہونا چاہیے. تو اصل کے اندر آپ کے پاس کیا ہونی چاہیے؟ دلیل ہونی چاہیے کہ یہ اس کی علت ہے. جب اصل میں آپ کے پاس دلیل ہوگی تو یہ اصل اس فرع کے لیے کیا بن جائے گا؟ شاہد بن جائے گا. تو کہتے ہیں وَلَا بُدَّ قَبْلَ ذَلِكَ مِنْ قِيَامِ الدَّلِيلِ عَلَىٰ أَنَّهُ لِلْحَالِ شَاهِدٌ، اور ضروری ہے اس سے پہلے، یعنی یہ جو پہچان دلیل ہونی چاہیے کہ یہی چیز علت ہے، اس سے بھی پہلے ایک چیز ضروری ہے کہ کوئی دلیل قائم ہو اس بات پر کہ یہ جو اصل ہے، یعنی یہ جو حکم ہے اس کا، یہ فی الحال کیا ہے؟ شاہد یعنی معلول ہے، اس کی بھی علت ہے. اے علی ان ھذا النص فی الحال معلول، کہ یہ نص فی الحال، دیکھو للحال کا کیا معنی کیا؟ فی الحال، کہ یہ نص فی الحال معلول ہے. دیکھو شاہد کا کیا معنی کیا؟ معلول. مع قطع النظر عن کون الاصول فی الاصل معلولۃ، قطع نظر کرتے ہوئے اس بات سے کہ اصول میں اصل معلول ہونا ہے. فقوله للحال، تو ماتن کا قول للحال جو ہے معناه فی الحال، اس کا کیا معنی ہے؟ فی الحال. وقوله شاہد، اور ماتن کا قول جو شاہد آیا، کنا به عن کونه معلولا، کنایا کیا اس کے ذریعے ماتن نے، مصنف نے، عن کونه معلولا، اس اصل کے معلول ہونے سے. لانه اذا كان معلولا بعلة جامعة، اس لیے کیونکہ جب وہ معلول ہوگا کسی علت جامعہ کا، کان شاہدا علی حکم الفرع، تو یہ فرع کے حکم پر شاہد بن جائے گا، گواہ بن جائے گا. والحاصل، اب حاصل بتلا رہے ہیں، کہتے ہیں حاصل یہ کہ انا ہا ہونا ثلاثت امور، ان کے یہاں پر تین چیزیں ہیں، تین امور ہیں. الاول، پہلا یہ کہ ان الاصل فی کل نفس ان یکون معلولا، کہ اصل ہر نفس کے اندر یہ ہے کہ وہ کیا ہو؟ معلول ہو. والثانی، ان لا بد من دلیل مستقل يدل على ان هذا النص في الحال معلول بقطع النظر عن ذلك الاصل. دوسرے نمبر پر بھائی دیکھیے، متن میں تین باتیں بیان ہوئی تھیں، اب انہی تین کو ذکر کر رہے ہیں، لیکن متن میں کس طرح ذکر ہوا تھا؟ پہلے آیا تھا کہ الاصول في الاصل معلول، اس کو پہلے نمبر پر ہی ذکر کریں گے. اس کے بعد دوسرے نمبر پر آیا تھا بل لا بد فی ذالک من دلالت التمیز، اس کو ذکر کیا تھا دوسرے نمبر پر. اور تیسرے نمبر والی میں کہا تھا اس سے پہلے، یہ دوسرے نمبر والی سے پہلے ایک اور بات کی بھی دلیل ہونی چاہیے، یعنی یہ دوسرے نمبر پر ہے اصل میں، لیکن ذکر کہاں کیا گیا تھا؟ تیسرے پر. اس کو اب شارح دوسرے والے کو اب دوسرے کے مقام پر ذکر کر رہے ہیں. دوسری بات یہ، اب پھر آئیے شرح پر، کہ اللہ بد من دلیل مستقل یدلو، کہ کوئی مستقل دلیل ہونا ضروری ہے جو دلالت کرے، اللہ ان ھذا النص فی الحال معلول، کہ یہ نص فی الحال معلول ہے. صرف اس اصل پہ نظر نہیں رکھنی کہ اصل تو ہر حکم میں کیا ہے؟ معلول ہو. تو اب یہ جو حکم متعدی کر رہے ہیں اس کے لیے صرف وہ ضابطہ کافی نہیں. کیوں نہیں وہ کافی؟ کیونکہ بالاتفاق بعض اصول کو ہم نے غیر معلول بھی پایا ہے، تو کہیں یہ ان میں سے نہ ہو، لہذا اس میں بھی اس حکم کی یہ علت ہے، اس پر بھی کیا ہونی چاہیے؟ کوئی دلیل ہونی چاہیے. تو کہتے ہیں وسانی اللہ بد من دلیل مستقل یدل علی ان ھذا النص فی الحال معلول، ان کی یہ نص فی الحال معلول ہے. بقطع النظر عن ذلک الاصل، قطع نظر کرتے ہوئے اس اصل سے. والثالث، اور تیسری بات،
کہ ان لابد من دلیل یمیز العلت من غیرها، کہ ضروری ہے کوئی ایسی دلیل کا ہونا، یمیز العلت من غیرها، جو ممتاز کر دے، جدا کر دے علت کو اس غیر علت سے. کس سے؟ علت کے لیے باقاعدہ آپ کے پاس دلیل ہونی چاہیے، جسے پتا چلے کہ یہ وصف علت ہیں، ان کے علاوہ جو اوصاف ہیں وہ علت نہیں. تو ایسی دلیل جو علت کو غیر علت سے جدا کر دے. ویبین، اور یہ بیان کر دے، ان ھذا ھو العلت دون ما عداہ، کہ یہی علت ہے نہ کہ اس کے علاوہ. فَإِذَا اجْتَمَعَتْ هَذِهِ الثَّلَاثَةُ، پس جب یہ تین امور جمع ہو جائیں گے، فَلَا بُدَّ أَن يَكُونَ الْقِيَاسُ حُجَّةً، تو ضروری ہے کہ پھر قیاس کیا ہوگا؟ حجت ہوگا، دلیل ہوگا. بھائی بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ثم للقياس تفسير لغة وشريعة كما ذكرنا وشرط وركن وحكم ودفع. تو کہتے ہیں ثم للقياس تفسير لغة وشريعة كما ذكرنا، پھر قیاس کی ایک تفسیر باعتبار لغت کے ہے اور ایک تفسیر باعتبار شریعت کے ہے، كما ذكرنا، جیسے ہم نے ذکر کر دیا. بھائی قیاس کے لغوی معنی بھی بیان کر دیے تھے کہ عربی زبان میں قیاس کا کیا معنی ہے؟ تقدیر، یعنی اندازہ کر کے دوسری ایک چیز کو دوسری چیز کے برابر کرنا، یعنی برابر کرنا. بھائی تو یہ تو لغوی معنی بیان ہوا کہ لغت میں قیاس کا معنی ہے برابر کرنا، اور شریعت میں قیاس کسے کہتے ہیں وہ اصطلاحی تعریف بھی ذکر ہوئی تھی، تقدیر الفرع بالاصل فی الحکم والعلت، وہ دو چیزیں بیان ہو گئیں. وشرط ورکن وحکم ودفع، اور شرط بھی ہے قیاس کا، قیاس کی کچھ شرائط بھی ہیں، ورکن اور رکن بھی ہے، وحکم اور حکم بھی ہے، ودفع اور دفع بھی ہے. یعنی کس طرح ایک قیاس آپ پیش کرتے ہیں، ایک آپ کا مقابل پیش کرتا ہے، ہم بھی قیاس پیش کرتے ہیں، مثلا ہمارے مقابلے میں امام شافعی رحمہ اللہ بھی قیاس پیش کرتے ہیں، تو کس طرح ان کے قیاس کو رد کیا جائے گا؟ کس طرح ان کے قیاس کو رد کیا جائے گا؟ پھر ہی ہمارا قیاس حجت بنے گا نا، جب ہم ان کے قیاس کو کیا کر دیں گے؟ رد کر دیں گے. تو اب ان سب کا بیان، تو یہ کل کتنی چیزیں ہو گئیں؟ لغوی تفسیر، شرعی تفسیر، شرط، رکن، حکم اور دفع، یہ چھ چیزیں، چھ میں سے دو بیان ہو چکی، لغوی تفسیر بھی اور شرعی تفسیر بھی. اب چار چیزیں رہ گئیں، ان کو اب بیان کرنے لگے ہیں ماتن بھائی. تو کہتے ہیں شارح فرماتے ہیں فلا بد من بیان هذه الاربعۃ، پس ضروری ہوا ان چار کا بیان، لاجل محافظت قیاسه، اپنے قیاس کی حفاظت کے لیے، ودفع قیاس خصمه، اور اپنے فریق مخالف کے قیاس کو دفع کرنے کے لیے. بھائی تبھی قیاس کی حفاظت ہوگی نا، جب ہم فریق مخالف یعنی مقابل کے قیاس کو کیا کریں گے؟ دور کر دیں گے، اس کا جواب دے دیں گے. تو خصم کہتے ہیں فریق مخالف کو، مقابل کو. بھائی مقابل، فشرطہ، اب شرطیں ذکر کریں گے، سب سے پہلے قیاس کی. بھائی فشرطہ، پہلی شرط ذکر کر رہے ہیں، فشرطہ الا یکون الاصل مخصوصا بحکمه بنص آخر، شرط اس کی یہ ہے قیاس کی کہ الا یکون الاصل، کہ نہ ہو اصل، کہ اصل یعنی مقیس علیہ، اصل کون ہے؟ مقیس علیہ. جیسے اس حدیث کے اندر بھائی مقیس علیہ مثلا کیا تھا؟ گندم مقیس علیہ، اور چاول کیا تھے؟ مقیس. تو اصل سے کیا مراد ہے یہاں؟ مقیس علیہ. تو کہتے ہیں قیاس کی شرط یہ ہے الا یکون الاصل، کہ اصل یعنی مقیس علیہ جو ہے وہ ایسا نہ ہو، مخصوصا بحکم ہی، کہ وہ مخصوص ہو کس کے ساتھ؟ اپنے حکم کے ساتھ، بنفس آخرا، کسی دوسری نفس کی وجہ سے. بھائی پہلی شرط کیا ذکر کی؟ کہ اصل ایسا نہ ہو، یعنی مقیس علیہ ایسا نہ ہو کہ وہ مخصوص ہو اپنے حکم کے ساتھ،
یعنی اس کا حکم اسی کے ساتھ خاص ہو، اسی میں بند ہو، ایسا نہ ہو کسی دوسری نس، یہ نہ ہو کہ یہ ایسا نہ ہو کسی دوسری نس سے پتہ چل رہا ہو کہ یہ حکم اسی کے ساتھ مخصوص ہے، اگر دوسری نس نے آ کر بتلا دیا کہ یہ اسی کا حکم ہے، اسی میں بند ہے اور کسی کا یہ حکم نہیں، تو اگر دوسری نس نے یہ بتا دیا تو پھر اس پر کسی کو قیاس کرنا بھی جائز نہیں ہوگا بھائی، کیونکہ وہ نس بتلا رہی ہے کہ یہ حکم اسی کا ہے، ہر ایک کا حکم نہیں ہے، جب اس نے بتلا دیا کہ یہ حکم اسی کے ساتھ مخصوص ہے، اسی میں بند ہے، تو پھر اس پر قیاس کرنا جائز نہیں۔ تو پہلی شرط کیا ہے قیاس کی؟ کہ مقیس علیہ ایسا نہ ہو کہ اس کا حکم اسی کے ساتھ مخصوص ہو بنس آخر کسی دوسری نس کی وجہ سے، بھائی کسی دوسری نس کی وجہ سے، بھائی یاد رکھیے یہاں پر میں نے اصل کی تفسیر کیا کی، اصل سے کیا مراد ہے؟ مقیس علیہ، یاد رکھیے یہ تفسیر ہے عند الجمہور، جمہور کے نزدیک جمہور یہ کہتے ہیں اصل سے مراد ہے مقیس علیہ اور فرع سے مراد ہے مقیس، فرع سے کیا مراد ہے؟ مقیس مراد ہے، مقیس مراد ہے، جیسے وہ چاول اور گندم کے اندر بھائی اصل کیا تھا؟ گندم، وہ ہے مقیس علیہ، اور چاول کیا ہے؟ مقیس، وہ ہے فرع، وہ ہے فرع بھائی، تو معلوم ہوا اصل سے کیا مراد ہوا؟ مقیس علیہ، یعنی محل حکم، کیا مراد ہوا؟ یعنی جس کے بارے میں حکم ہے بھائی، جس کے بارے میں حکم ہے، حکم تو حلت اور حرمت والا ہے لیکن حکم کا محل کیا ہے، کس کے بارے میں؟ گندم کے بارے میں اور چاول کے بارے میں، تو محل حکم مراد ہوا، بس اتنا آپ یاد رکھیں مقیس علیہ مراد ہے، کیا مراد ہے؟ جمہور کے نزدیک اصل کی، جمہور کیا تفسیر کرتے ہیں اصل کی؟ مقیس علیہ، اور فرع کی کیا تفسیر کرتے ہیں؟ مقیس، اس سے مراد مقیس ہے، بعض علماء وہ فرماتے ہیں کہ اصل سے مراد ہے وہ دلیل بھائی جس سے اصل میں حکم ثابت، جو اصل کے حکم کے بارے میں جو نص ہے، جو دلیل ہے، وہ ہے اصل، وہ مقیس علیہ، مقیس علیہ نہیں وہ کہتے اصل، بلکہ مقیس علیہ کے بارے میں جو دلیل ہے جس میں وہ حکم ذکر ہے، یعنی وہ حدیث، وہ کیا کہتے ہیں اصل سے، ہم نے تو کہا اصل سے کیا مراد ہے، توجہ سے سننا یہ مشکل مقام ہے بھائی، جمہور کیا کہتے ہیں اصل سے کیا مراد ہے؟ مقیس علیہ، اور فرع سے کیا مراد ہے؟ مقیس، بعض علماء کہتے ہیں اصل سے مراد وہ دلیل ہے، یعنی وہ نص ہے جس کی وجہ سے مقیس علیہ کا حکم معلوم ہو رہا ہے، گندم تھا مقیس علیہ، اس کا حکم کس سے پتا چل رہا تھا؟ وہ حدیث سے پتا چل رہا تھا، تو وہ دلیل، وہ نص جو ہے وہ ہے اصل، وہ ہے اصل جس میں اس مقیس علیہ کا حکم آ رہا ہے، وہ ہے اصل، اور جو فرع کے اندر جو حکم آیا وہ فرع کا حکم، وہ ہے فرع بھائی، مقیس کا حکم جو ہے وہ کیا ہے؟ فرع ہے بھائی، جمہور نے کیا کہا؟ اصل کیا ہے؟ مقیس علیہ، اور فرع کیا ہے؟ مقیس ہے، بعض علماء نے کہا نہیں اصل ہے مقیس علیہ کا، یوں کہیں اصل ہے مقیس علیہ کا حکم، یعنی اس کی وہ جو دلیل ہے، اور فرع جو ہے وہ مقیس کے اندر جو حکم ثابت کیا وہ کیا ہے؟ فرع، اصل کا حکم یعنی مقیس علیہ کا حکم، وہ اصل یعنی اس کی جو دلیل ہے وہ ہے اصل، یعنی وہ حدیث اصل ہے، اور مقیس میں جو حکم ثابت کیا وہ حکم کیا ہے؟ ہاں تو مقیس نہیں فرع بلکہ اس کا حکم فرع ہے بھائی، یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اب یہاں شارح پہلے جمہور کے مطابق تفسیر بیان کریں گے بھائی، جمہور کے مطابق تفسیر،
جمہور کے مطابق اصل کا کیا معنی کیا تھا؟ مقیس علیہ. دیکھیے بھائی الظاہر ان الاصل هو المقیس علیہ, ظاہر یہی ہے کہ اصل کیا ہے؟ مقیس علیہ ہے. والباء فی بحکمہ, اور یہ جو باء آئی ماتن کے قول بحکمہ میں, بحکمہ پر کیا, حکم پر کیا داخل ہو رہی ہے؟ با. یہ کہتے ہیں داخل علی المقصور, یہ کس پر داخل ہوئی ہے؟ مقصور. بھائی مقصور یاد رکھیے, یہ خصفہ اختصہ خصفہ وغیرہ مادے کے ساتھ با استعمال ہوتی ہے, اور اس با کے اندر یہ بحث پہلے بھی گزر چکی ہے بھائی, دوبارہ سن لیں بھائی, اس با کے اندر اصل یہ ہے کہ یہ مقصور علیہ پر داخل ہوتی ہے. کس پر داخل ہوتی ہے؟ مقصور. ایک ہوتا ہے مقصور جس کو بند کیا گیا, ایک ہے مقصور علیہ جس پر بند کیا گیا. تو اصل کیا ہے؟ با کس پر داخل ہوتی ہے؟ مقصور علیہ پر داخل ہوتی ہے, یعنی جس پر با داخل ہوئی وہ ہے مقصور علیہ, اور دوسرا کیا ہے؟ مقصور. مثلا میں کہتا ہوں خصصت هذه الساعة بالحديث, خصصت هذه الساعة, میں نے اس گھنٹے کو خاص کر دیا حدیث کے ساتھ. تو با کس پر داخل ہوئی؟ حدیث پر. حدیث ہوئی مقصور علیہ, اور یہ گھنٹہ کیا ہوا؟ مقصور. یعنی میں نے اس گھنٹے کو بند کر دیا ہے حدیث کے لیے, یعنی اس گھنٹے میں حدیث ہی کا سبق ہوگا اور کسی چیز کا سبق. تو اس گھنٹے کو میں نے بند کر دیا کس کے اندر؟ حدیث کے اندر. حدیث کو نہیں اس میں بند کیا کہ حدیث کا سبق صرف اسی گھنٹے میں ہوگا اور کسی میں نہیں ہوگا. حدیث کا سبق ہو سکتا ہے اور گھنٹوں میں, لیکن اس گھنٹے میں کون سا سبق ہوگا؟ صرف حدیث ہی کا ہوگا. تو دیکھیے یہاں پر بند کس کو کیا میں نے؟ کس کو بند کیا؟ گھنٹے کو بند کیا. کس میں بند کیا؟ حدیث میں. اور حدیث تو گھنٹہ ہوا مقصور, اور حدیث کیا ہوئی؟ مقصور علیہ. اور اب آپ دیکھیے خصصت هذه الساعة بالحديث, با کس پر داخل ہے؟ حدیث پر, اور حدیث کیا ہے؟ مقصور علیہ. تو با کے اندر اصل یہ ہے کہ یہ کس پر داخل ہوتی ہے؟ مقصور علیہ پر, لیکن کبھی کبھار یہ مقصور پر بھی داخل ہو جاتی ہے. مثلا میں کہتا ہوں خصصت فلانا بذکری, خصصت فلانا بذکری, میں نے فلاں کو خاص کیا اپنے ذکر کے ساتھ, یعنی صرف اسی کا ذکر کیا, صرف یعنی اپنے ذکر کو اسی میں بند کر دیا, صرف اسی کا میں نے ذکر کیا, کسی اور کا ذکر نہیں کیا. تو یہاں با کس پر داخل ہو رہی ہے؟ مقصور پر داخل ہو رہی ہے. ذکر کو میں نے اس میں بند کیا, نہ کہ اس کو اپنے ذکر میں بند کیا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو با میں اصل کیا ہے, کس پر داخل ہوتی ہے؟ مقصور علیہ پر, لیکن کبھی کبھار کس پر داخل ہو جاتی ہے؟ مقصور پر بھی داخل ہو جاتی ہے. ایک دوسری مثال دیکھ لیں کہ با کس پر داخل ہے؟ مقصور پر. اصل تو ہے مقصور علیہ پر داخل ہوتی ہے, لیکن کس پر داخل ہوتی ہے کبھی؟ مقصور. دوسری مثال جیسے علامہ زمخشری جو ہیں وہ ایاک نعبد کا معنی بیان کرتے ہیں. ایاک نعبد کیا ترجمہ کرتے ہیں آپ؟ ایاک نعبد کا, اللہ ہم آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں. تو دیکھیے علامہ زمخشری اس کا ترجمہ کرتے ہیں نخصک بالعبادہ, نخصک بالعبادہ. با کس پر داخل کی؟ عبادت پر, یعنی ہماری عبادت بند ہے آپ کے اندر ہے اللہ, ہم آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں اور کسی کی عبادت نہیں کرتے. سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہاں بھی با کس پر داخل ہو رہی ہے؟ مقصور پر داخل ہو رہی. تو با کبھی کبھار مقصور پر داخل ہو جاتی ہے. تو یہاں پر بھی با کس پر داخل ہوئی ہے؟ بے حکم ہی میں مقصور پر. تو کیا اوپر ذرا متن پہ نظر رکھیں, شرط یہ ہے کہ وہ اصل یعنی مقیس علیہ وہ مخصوص نہ ہو اپنے حکم کے ساتھ. کیا معنی؟ با کس پر داخل ہوئی؟ مقصود, یعنی وہ حکم مقیس علیہ پر بند نہ ہو, یعنی وہ حکم
وہ حکم کہیں کسی دوسری کوئی دوسری نس آ کر یہ نہ بتا دے کہ یہ حکم یہ جو مقیس علیہ کا ہے یہ مقیس علیہ ہی پر بند ہے، اس سے تجاوز نہیں کر رہا، کسی اور کے لیے یہ حکم تم ثابت نہیں کر سکتے. سورہ سمجھ میں آ گئی. اس کی آگے مثال ذکر کریں گے. بھائی حضرت خزیمہ ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ بھائی جلیل القدر صحابی گزرے ہیں. آگے واقعہ ذکر کریں گے کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دیہاتی سے ایک اونٹنی خریدی بھائی اور اس کو پیسے ادا کر دیے. بعد میں اعرابی وہ دیہاتی پھر آ گیا پیسے وصول کرنے کے، میرے پیسے دیجئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے میں پیسے تمہیں ادا کر چکا ہوں. اس نے کہا پیسے ادا نہیں کیا آپ نے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے کہ میں نے پیسے ادا کر دیے ہیں. وہ کہنے لگا گواہ لے کر آؤ. حضور علیہ السلام فرمانے لگے کون گواہی دے گا، اس وقت تو کوئی تھا ہی نہیں وہاں پر، کون گواہی دے گا. تو خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے کہ میں گواہی دیتا ہوں اے اللہ کے پیغمبر کہ آپ نے ان کو اونٹنی کے پیسے ادا کر دیے. حضور علیہ السلام فرمانے لگے خزیمہ تم تو وہاں موجود ہی نہیں تھے، تم کیسے گواہی دے رہے ہو. کہنے لگے یا رسول اللہ آپ ہمیں آسمان کی خبریں بتلاتے ہیں، ہم ان میں آپ کی تصدیق کرتے ہیں، تو جب آپ اس کو ایک اونٹنی کے پیسے دینے کے بارے میں آپ نے فرما دیا میں نے ادا کر دیے تو ہم کیسے اس کے اندر آپ کی تصدیق نہیں کریں گے. حضور علیہ السلام، صحابہ عجیب لوگ تھے، مولانا انسان حیران ہوتا ہے، حضور علیہ السلام اتنے خوش ہوئے ان کی بات سن کر اور فرمایا کہ جس کے لیے خزیمہ نے گواہی دی اس کے لیے وہی گواہی کافی ہے. آپ نے خزیمہ کی گواہی کی کو دو باندوں کے دو مردوں کی گواہی کے برابر قرار دے دیا بھائی. چنانچہ اس کے بعد خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ذو شہادتین کہلاتے ہیں بھائی، ذو شہاد دو شہادتوں والے. آپ کی شہادت کسی مسئلے میں کافی ہوتی تھی بھائی، یہ آپ کی فضیلت تھی، آپ کا اعزاز تھا جو اللہ نے آپ کو نصیب فرمایا بھائی. ہر مسئلے کے اندر دو گواہ طلب کیے جاتے، لیکن جس مسئلے کے اندر حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ جاتے وہاں پھر عدد کی شرط نہیں تھی، ان کی اپنی گواہی حضور نے کتنے کے برابر قرار دے دی تھی، دو گواہوں کے برابر بھائی. تو دیکھیے اب عام حکم تو یہی ہے کہ گواہ کتنے ہونے چاہیے، دو. لیکن ایک نص نے آ کر بتلایا اور ہاں کہ اور حضرت خزیمہ کی گواہی کتنے کے برابر ہے، دو کے برابر، اور یہ حکم حضرت خزیمہ ہی میں بند ہے. یہ اس حدیث نے بتلایا کہ حدیث میں کیا آیا کہ جس شخص کے لیے خزیمہ نے گواہی دی تو وہی اس کو کافی ہے. دیکھو ان کا نام لے کر باقاعدہ ذکر کیا جا رہا ہے، معلوم ہو یہ صرف انہی کا حکم ہے، جس کے لیے خزیمہ نے گواہی دی تو وہ اس کے لیے کافی ہے، معلوم ہو صرف یہ انہی کا حکم ہے بھائی، کہ ان کی گواہی کتنے کے برابر، دو کے برابر ہے بھائی. تو دیکھو یہاں مقیس علیہ خزیمہ جو ہیں ان کا حکم انہی میں بند ہے دوسری نص کی وجہ سے. کون سی نص؟ وہ جو حدیث میں آیا کہ جس کے لیے خزیمہ نے گواہی دی تو وہ اس کے لیے کافی ہے بھائی. والمعنی، اور معنی یہ ہوا، یہ اب وہی متن کا معنی بیان کرنے لگے کہ ان لا یکون المقیس علیہ، کہ اے مقیس علیہ نہ ہو ایسا کہ خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہ مثلا، جیسے کہ حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہ مثال کے طور پر، کہ تو وہ مقیس علیہ نہ ہو مقصورا علیہ، کہ بند کیا گیا ہو حکمہ اس کا، اس بند کیا گیا ہو اس پر حکمہ اس کا حکم، بنص آخر کسی دوسری نص کی وجہ سے. نص آخر سے کیا مراد ہے؟ وہ حدیث جو مقیس علیہ کے حکم کو بتلا رہی تھی، یعنی حضرت خزیمہ کے حکم کو بتلا رہی تھی، وہ نص آخر وہ ہے بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا؟ تو معنی کیا ہوا کہ مقیس علیہ ایسا نہ ہو کہ بند کر دیا گیا ہو اس مقیس علیہ پر اس کے حکم کو، بنفس آخر کسی دوسرے نفس کی وجہ سے.
اذ لو کان حکمہ مقصونا علیہ بالنص فکیف یقاس علیہ غیرہ، اس لیے کیونکہ اگر اس کا حکم جو ہے اسی پر بند کر دیا گیا ہے نص کے ذریعے، تو پھر کیسے اس پر کسی غیر کو قیاس کیا جا سکتا ہے؟ ولا یجوز ان یراد بالاصل النص، اور یہ جائز نہیں ہے کہ اصل سے مراد نص ہو. یہ وہ دوسرا قول آیا، پہلی تقریر گزر گئی مولانا، پہلی تقریر جمہور کے قول کے مطابق اصل سے کیا مراد مقیس علیہ، فرع سے کیا مراد مقیس، اور اب دوسرا قول ذکر کریں گے کہ بعض علماء نے کیا کہا کہ اصل سے کیا مراد ہے، وہ دلیل وہ نص جس جو کس پر دلالت کر رہی ہے، مقیس علیہ کے حکم پر دلالت کر رہی ہے، یعنی جس میں مقیس علیہ کا حکم مذکور ہے وہ نص بھائی. تو کہتے ہیں یہ جائز نہیں ہے کہ یراد بالاصل نص، کے اصل سے کیا مراد ہو نص مراد ہو، وہ نص الدال علی حکم المقیس علیہ جو دلالت کر رہی ہے مقیس علیہ کے حکم پر. مثلا کون سی نص تھی؟ وہ جو حدیث آئی حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس میں آیا نا اس مقیس علیہ کون ہے خزیمہ. مثال کو ذہن میں رکھیں پھر بات واضح ہوتی چلی جائے گی بھائی. جب مقیس علیہ کا ذکر آئے سمجھ آئے کون ہے مثلا حضرت خزیمہ. تو جیسے ان کا حکم وہ نص جو دلالت کا، یہ جائز نہیں ہے کہ مراد اصل سے وہ نص ہو جو دلالت کر رہی ہے مقیس علیہ کے حکم پر. کون سی نص دلالت کر رہی تھی مقیس علیہ کے حکم پر؟ وہ جو ان کے بارے میں حدیث آئی تھی. اچھا اب یہ متن دیکھیے حل کرتے جائیں گے. کہتے ہیں وَيَكُونُ الْبَاءُ بِمَعْنِ مَعَ اَنْ يُرَادَ، يُرَادَ پر عطف ہے. یہ جائز نہیں ہے کہ اصل سے وہ نص مراد ہو جو مقیس علیہ کے حکم پر دلالت کر رہی ہے. وَيَكُونَ الْبَاءُ بِمَعْنِ مَعَا، اور یہ جائز نہیں ہے کہ با کس معنی میں ہو، معا کے معنی میں ہو. اِذْ يَكُونُ الْمَعْنَ حِيذًا، اسی کیونکہ اس وقت معنی یہ ہو جائے گا. انہوں نے کیا کہا کہ اصل سے مراد، یہ جائز نہیں ہے کہ اصل کا سے کیا مراد لے لیں آپ نص، اور یہ مخصوصاً بحکم ہی اس با کو کس معنی میں لے لیں ما کے معنی میں، یہ جائز نہیں. کیونکہ کہتے ہیں اس صورت میں ایسا معنی بن جائے گا جو درست ہی نہیں ہے، ایسا معنی بنے گا جو درست ہی نہیں ہے. اچھا اب ذرا متن پہ آئیے پھر آپ کو بات سمجھ میں آئے گی. فشرطہ، قیاس کی شرط یہ ہے اللہ یکون الاصل، کہ اصل جو ہے کون اصل، دوسرا معنی، دوسرا معنی آپ چل رہا ہے نص، وہ کون سی نص جو مقیس علیہ کا حکم بتلا رہی تھی، اور وہ کیا تھی مثلا خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں جو تھی، کہ وہ قیاس کی شرط یہ ہے کہ وہ نص جو ہے وہ مخصوص نہ ہو، با کس معنی میں لے لیا ما کے معنی میں، ما حکم ہی اپنے حکم کے ساتھ، یعنی اپنے حکم سمیت، اپنے ساتھ آگے پھر ایک اور بار ہی ہے، اس لیے اس کا ساتھ کے بجائے سمیت کا لفظ لے آئے، ترجمے کے اندر ذرا واضح ہو جائے گی. قیاس کی شرط یہ ہے کہ وہ نص وہ اپنے حکم سمیت مخصوص نہ ہو بنص آخرا، دوسرے نص کے ساتھ. اور نص آخر سے کیا مراد تھا، پہلے کیا گزرا، وہی جس میں مقیس علیہ کا حکم آیا تھا نا، حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حکم جس میں تھا، تو پہلی اصل سے بھی کیا مراد ہوئی وہی نص، اور نص سے آخر سے بھی کیا مراد ہوئی وہی نص. تو مانا ہی نہیں بنتا بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، بات سمجھ بھی آئی کہ ویسے سارے لا رہے ہیں جی، کیونکہ اس صورت میں اصل سے مراد کیا، وہ نص، کون سی نص جس میں مقیس علیہ کا حکم تھا، اور نص سے آخر ابھی گزرا تھا اس سے بھی کیا مراد تھی وہی نص جس میں کیا تھا مقیس علیہ کا حکم تھا. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس صورت میں اس سے تو یہ پتا چلا کہ وہ نص اپنے حکم سمیت مخصوص نہ ہو، کس کے ساتھ،
دوسری نس اور دوسری سے بھی کون سی نس مراد ہے؟ یہی حالانکہ متن بتلا رہا ہے وہ دوسری نس ہے اور حالانکہ وہ تو وہی نس ہے بھائی، نس تو ایک ہی ہے اور عبارت سے کیا پتا لگ رہا ہے؟ جیسے کہ دو نسیں ہیں بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی، خرابی سمجھ میں آ گئی. یہ شارح نے یہ فرما کر اس دوسرے قول کو رد کر دیا. کون سے دوسرے قول کو رد کیا؟ کہ اصل کو نس کے معنی میں اور با کو معا کے معنی میں نہیں لے سکتے بھائی. بعض اور شارحین نے تقریر کی اور ان کی تقریر بھی بالکل درست ہے کہ نس سے اصل مراد لے لیں اور با معا کے معنی میں لے لیں اور نس سے آخر سے نس سے آخر مراد لیں، وہی نس مراد نہ لیں. شارح نے تو کہا نس سے آخر سے وہی نس مراد ہے کیونکہ پہلی تقریر میں وہی نس آئی تھی، تو انہوں نے کہا دوسری میں بھی وہی نس ہوگی. پہلی تقریر کے مطابق نس سے آخر سے ہم نے کیا مراد لیا تھا؟ حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ وہ حدیث جو تھی. دوسری تقریر کے مطابق بھی انہوں نے وہی نس لے لی. وہی نس نہ لیں پھر دوسری نس اس سے مراد لے لیں گے. کیا کریں؟ کون سی دوسری نس مراد لے لیں؟ وہ قرآن میں جو اللہ فرماتے ہیں کہ دو گواہ بنا لو، کس طرح ہے؟ وَسْتَشْهِدُوا شَهِيدَيْنِ مِنْ رِجَالِكُمْ، گواہ کر لو تم اپنے میں سے دو مردوں کو، اپنے میں سے دو مردوں کو گواہ بنا لو. یہ ہے نفس آخر، یہ ہے نفس آخر. اس کو اگر بنا لیں پھر تقریر ٹھیک ہو جاتی ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور اگر شارح کے طریقے پر چلیں، انہوں نے کہا نفس آخر سے پھر وہی پہلی تقریر پہلی نفس ہی مراد ہے، اس صورت میں معنی واقعی درست نہیں بنتا بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ پہلے شارح کی تقریر ذرا حل کر لیں، اس کے بعد پھر یہ تیسری تقریر میں بھی بیان کرتا ہوں بھائی. دوبارہ دیکھیے، ولا يجوز ان يراد بالاصل النص الدال على حكم المقيس عليه، اور یہ جائز نہیں ہے کہ اصل سے مراد وہ نص ہو جو دلالت کر رہی ہے مقیس علیہ کے حکم پر، اور نہ یہ جائز ہے کہ باب معنی معا کے ہو. اذ یکون المعنی حین اذن، اسی کیونکہ معنی اس وقت یہ ہو جائے گا کہ لا يكون النص الدال على الحكم المقيس على حكم المقيس عليه مخصوصا مع حكمه بنص اخر، کہ وہ نص جو دلالت کر رہی ہے مقیس علیہ کے حکم پر وہ اپنے حکم سمیت مخصوص نہ ہو بنص آخر دوسری نص کے ساتھ. ولا شک ان النص الاخر هو النص الدال على حکم المقیس علیہ، اور اس بات میں کوئی شک نہیں کہ وہ نص آخر بھی وہی نص ہے جو دلالت کر رہی ہے کس پر؟ مقیس علیہ کے حکم پر. تو متن سے یوں لگ رہا ہے جیسے نصوص کتنی ہیں؟ دو ہیں، حالانکہ اس صورت نص تو کتنی ہے؟ ایک ہی ہے. تو لہذا اصل کو نص کے معنی میں اور با کو معا کے معنی میں نہیں لے سکتے. دوسرے شارحین تقریر کرتے ہیں، کہتے ہیں نہیں لے سکتے ہیں، لے سکتے ہیں. اصل سے کیا مراد لے لیں؟ نص. با کو کس معنی میں لے لیں؟ معا کے معنی میں. اور بنص آخر میں با کو سببیہ بنا دیں. اور نص سے آخر سے کون سی نص مراد لے لیں؟ وَسْتَشْهِدُوا شَهِيدَيْنِ مِنْ رِجَالِكُمْ وَلِي. تو دیکھیے اب متن پہ ذرا پھر آئیے، آپ دیکھیے ترجمہ ٹھیک ہو جائے گا. اب ہم یہ تقریر کریں گے دوسرے شارحین نے جو کی. شرط اس کی یہ ہے ان لا يكون الاصل مخصوصا بحکمه، پس شرط یہ ہے، شرط یہ ہے کہ اصل کون؟ اصل وہ نص جو کس پر دلالت کر رہی ہے؟ مقیس علیہ کے حکم پر، یعنی شہادت خزیمہ پر. وہ نص جو ہے وہ اپنے حکم کے ساتھ، اپنے حکم کے ساتھ مخصوص نہ ہو. اللہ یکون آ رہا ہے نا، شرط یہ ہے کہ وہ نص وہ اپنے حکم کے ساتھ مخصوص نہ ہو. بنص آخر، ایک دوسری نص کی وجہ سے. وہ کون سی نص ہے بھائی؟ وہ نص بتلا رہی ہے، عام حکم ہے کہ ہر جہاں بھی گواہ بنانے پڑے کتنے گواہ بنانے پڑیں گے؟ دو بنانے پڑیں گے. معلوم ہوا ایک گواہ، ایک شخص گواہی کے طور پر کہیں بھی کافی نہیں، اس نے نفی کر دی سب سے، ایک گواہی کافی نہیں. اور اس حدیث میں بتلایا کہ خزیمہ کی گواہی بھی
کافی ہے. معلوم ہوا اس نص نے جو حکم بیان کیا وہ صرف کن کا کس کا بیان ہوا جی؟ اس نص سے کیا پتا چلا سب کا کیا حکم ہے؟ گواہ گواہ دو ہوں. معلوم ہو ایک ہی گواہی کافی نہیں. اور اس نص کی اس نص کی وجہ سے پتا لگا کہ یہ صرف خزیمہ کا حکم ہے کہ ایک کی بھی گواہی کافی ہے. اس نص نے تو نفی کی تھی سب سے کہ سب کا یہ حکم ہے, کسی کی بھی اکیلے کی گواہی قابل قبول نہیں. تو اس نص کی وجہ سے اس کے سبب سے پتا چلا کہ یہ صرف ان کی خصوصیت ہے, یہ صرف خزیمہ کی ان کی اکیلے کی بھی گواہی قبول ہے, ورنہ وہ نص تو بتلا رہی ہے اکیلے کی گواہی قبول ہی نہیں. تو یہ تخصیص کا پتا کس سے چلا؟ اس دوسری نص کی وجہ سے پتا چلا کہ باقیوں کا یہ حکم نہیں ہے, باقیوں کا عام حکم ہے واستشهدوا شهیدین من رجالکم. تو اس نص نے سب کا حکم بیان کر دیا تھا, معلوم ہوا یہ صرف کس کی خصوصیت ہے؟ خزیمہ. تقریر سمجھ میں آگئی کہ نہیں آئی بھائی؟ کا شہادت خزیمہ وحدہ, جیسے کہ گواہی حضرت اکیلے حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. فَإِنَّهُ مَخْصُوصٌ بِقَوْلِهِ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ, پس بے شک حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مخصوص ہیں حضور علیہ السلام کے اس قول کے ساتھ. یہ وہ حدیث آ گئی. من شہد له خزیمۃ فہو حسبہ, جس کے لیے گواہی دی خزیمہ نے تو وہ اس کے لیے کافی ہے. ولا ينبغي ان يقاس عليه من هو اعلى حالا منه, اور یہ مناسب نہیں ہے کہ قیاس کیا جائے ان پر ان کو جو ان سے اعلی ہیں حال کے اعتبار سے. کل خلفائے راشدین جیسے خلفائے راشدین, بھئی یہ اب جائز نہیں ہے کہ ان پر اوروں کو بھی قیاس کیا جائے کہ بھئی خزیمہ جب وہ اکیلے ان کی ایک ہی گواہی قابل قبول ہے تو خلفائے راشدین تو ان سے درجے میں اعلیٰ ہیں, ان کی تو بطریق اولا ایک ہی گواہی قابل قبول ہونی چاہیے. نہیں بھائی اس پر قیاس ہم نہیں کر سکتے, کیونکہ اس حدیث نے کیا بتلا دیا کہ یہ صرف خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت ہے, یہ ان کا اعزاز ہے, تو یہ جزوی فضیلت ان کو اللہ نے نصیب فرمائی. تو کہتے ہیں ولا ينبغي ان يقاس عليه من هو اعلى حالا منه, اور مناسب نہیں ہے کہ قیاس کیا جائے ان پر ان کو جو ان سے اعلی ہیں باعتبار حال کے, جو ان کے مقابلے میں اعلی ہیں باعتبار حال کے. کل خلفائے راشدین, جیسے خلفائے راشدین, اذ تبطل حينئذ كرامة اختصاصه بهذا الحكم, اس لیے کیونکہ اس صورت میں تو حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اختصاص کی جو کرامت ہے وہ اس حکم کے ساتھ اس صورت میں باطل ہو جائے گی. اس تب طلوع حینئذ کرامت اختصاصہ بہذا الحکم, اس صورت اس وقت میں پھر اگر ہم قیاس کر لیں تو اس وقت تو باطل ہو جائے گی وہ جو اس حکم کے ساتھ حضرت خزیمہ کے اختصاص کی کرامت ہے, وہ جو ان کا اعزاز ہے, وہ جو ان کی فضیلت ہے, وہ تو باطل ہو جائے گی. وقصتہ, اور قصہ یہ جو ہے ان کا مارویہ, وہ جو روایت کیا گیا ہے, ان نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے حضور علیہ السلام نے اشترا ناقۃ من اعرابی من اعرابین, اونٹنی خریدی ایک دیہاتی سے, وَأَوْفَاهُ الثَّمَنَ, اور ادا کر دیے اس کو سمن, فَأَنْكَرَ الْأَعْرَابِيُّ اسْتِفَاءَهُ, تو انکار کیا دیہاتی نے ان کے وصول کرنے کا, وقال, اور کہا اس نے, هَلُمَّ شَهِيدًا, گواہ لاؤ. فقال, حضور فرمانے لگے, مَنْ يَشْهَدُ لِي وَلَمْ يَحْزُرْنِي أَحَدْ, کون میرے لیے گواہی دے گا اور کوئی ایک بھی حاضر نہیں تھا, حال یہ کہ کوئی ایک بھی حاضر نہیں تھا. فقال خزیمہ, خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے, انا اشہد یا رسول اللہ, میں گواہی دیتا ہوں اے اللہ کے پیغمبر, انک اوفیت الاعرابی ثمن الناقتی, کہ آپ نے ادا کر دیے ہیں اس دیہاتی کو اونٹنی کے ثمن. فقال, حضور فرمانے لگے, کیف تشہد لی ولم تحضرنی, تم کیسے میرے لیے گواہی دیتے ہو حالانکہ تم حاضر نہیں تھے. فقال, یا رسول اللہ, کہنے لگے اے اللہ کے پیغمبر, انا نصدقک فیما تاتینا بہ من خبر السماء, کہ ہم بے شک ہم آپ کی تصدیق کرتے ہیں وہ جو آپ ہمارے پاس آسمان کی خبریں لے کر آتے ہیں. افلا نصدقک فیما تخبر بہ من اداء ثمن الناقۃ, تو کیا ہم آپ کی تصدیق نہیں کریں گے وہ جو آپ ہمیں اونٹنی کے ثمن کی ادائیگی کی خبر دے رہے
رہے ہیں. فقال علیہ السلام, تو حضور علیہ السلام فرمانے لگے, من شہد له خزیمۃ فہو حسبہ, جس کے لیے خزیمہ نے گواہی دے دی تو وہ اس کے لیے کافی ہے. فجعلت شہادته كشهادة رجلين کرامۃ وتفضیلا علی غیره, پس حضور علیہ السلام پس قرار دے دیا گیا حضرت خزیمہ کی گواہی کو دو مردوں کی گواہی کی طرح ہی, کرامتا و تفضیلا علی غیره, بطور اعزاز اور فضیلت کے غیروں پر. مع ان النصوص اوجبت اشتراط العدد فی حق العامتی, اگرچہ نصوص نے واجب کیا ہے عدد کی شرط کو عام لوگوں کے حق میں. فلا یقاس علیہ غیره, لہذا ان پر ان کے علاوہ کو قیاس نہیں کیا جائے گا. یہ تھی پہلی شرط قیاس کی, کہ پہلی شرط کیا, کہ مقیس علیہ اپنے حکم کے ساتھ مخصوص نہ ہو, وہ حکم اسی میں بند نہ ہو کسی دوسری نص کی وجہ سے, کسی نص کی وجہ سے. وَأَلَّا يَكُونَ مَعْدُولًا بِهِ عَنِ الْقِيَاسِ, یہ متن ہے یاد رکھیے. وَأَلَّا يَكُونَ مَعْدُولًا بِهِ عَنِ الْقِيَاسِ, یہ دوسری شرط ہے قیاس کی. دوسری شرط یہ کہ اللہ یکون معدولاً بھی, کہ وہ اصل جو ہے وہ یعنی مقیس علیہ, وہ ایسا نہ ہو, کیسا نہ ہو, معدولاً بھی عن القیاس, ہٹا ہوا قیاس سے, وہ اصل جو ہے وہ قیاس سے ہٹا ہوا نہ ہو. بھائی اصل سے ہی آپ نے حکم کو متعدی کرنا ہے کس کی طرف, فرع کی طرف. تو اگر اصل خود ہی قیاس سے ہٹا ہوا ہے تو پھر کیسے آپ دوسری چیز کو اس پر قیاس کریں گے. بھائی قیاس سے قیاس سے ہٹا ہوا یعنی قیاس کے طریقے سے ہٹا ہوا ہو. اور قیاس کا کیا طریقہ ہے, کہ ایک قیاس کا طریقہ یہ ہے کہ ایک حکم کی ایک علت ہماری عقل میں آتی ہے, اس کی علت ہماری عقل میں, ہمیں علت اس کی سمجھ میں آتی ہے, پھر وہی علت ہمیں دوسری جگہ ملتی ہے تو ہم وہی حکم لگا دیتے ہیں. تو اگر یہ اصل قیاس کے طریقے سے ہٹا ہوا ہو یعنی اس کی علت عقل میں آتی ہی نہیں, عقل میں یا عقل میں تو آتی ہے لیکن خلاف القیاس ہے, یہ خود خلاف القیاس ہے, سمجھ میں آیا. تو سب صورت یہ قیاس کے طریقے سے ہٹے ہونے کی سب صورتیں اس میں آ گئیں. یہ ضروری نہیں کہ وہ مخالف القیاس ہو, ہو سکتا ہے عقل میں اس کی علت ہی نہیں آتی. مثلا بھائی فجر میں دو رکعتیں فرض ہیں, کیوں فرض ہیں, کیا وجہ ہے, ظہر میں چار فرض ہیں, کیا وجہ اس کی, کیا یہ ہمیں عقل میں بات ہی عقل میں ہی نہیں آتی, کیا وجہ اس کی, علت ہی نہیں سمجھ میں آتی. طواف سات چکر ہوں گے تو ایک طواف ہوگا, بھائی سات کیوں, سات سے زیادہ یا کم کیوں نہیں, ہمیں علت نہیں سمجھ میں آتی. زکات 40 درہم میں سے کتنا بنے گا, 40واں حصہ دینا پڑے گا بھائی, 40واں حصہ بھائی, تو 40واں کیوں, کم کیوں نہیں, زیادہ کیوں نہیں, یہ ہمیں عقل میں آتی نہیں ان کی علت. صورت سمجھ میں آ گئی. تو یہ کچھ چیزیں جو عقل میں ہی نہیں آتی, علت کا پتہ ہی نہیں چلتا بھائی, اور کچھ چیزیں وہ عقل میں تو آتی ہیں لیکن وہ خود مثلا مخالف قیاس ہیں. مثلا ایک آدمی روزے کے اندر بھول کر کھا پی لے, اب قیاس کو کہتا ہے کہ یہ اس کا روزہ ٹوٹ جانا چاہیے کیونکہ اس نے روزے کے منافی کام کیا ہے. روزہ نام ہی کس چیز کا تھا, ہاں کھانے پینے اور صحبت سے اپنے یعنی پیٹ اور شرمگاہ کی شہوت سے اپنے آپ کو روکنے کا نام تھا, تو اس نے تو رکن ہی ختم کر دیا, کھائے پی لیا, لیکن حدیث میں آ گیا کہ یہ کیا ہے, اس کا روزہ ہے جو بھولے سے جس نے کھا لیا. تو جب یہ حکم خود خلاف القیاس ہوا, عقل تو کہہ رہی ہے ٹوٹنا چاہیے, حدیث کہہ رہی ہے نہیں ٹوٹا اس کا روزہ, جب یہ حکم خلاف القیاس ہوا تو اس پر آپ کسی دوسرے کو قیاس نہیں کر سکتے. ایک آدمی پر دوسرے نے بندوق اٹھائی کہ چلو بھائی یہ پانی پیو روزے کے اندر, نہیں تو تمہیں گولی مار دوں گا, وہ پانی پی لیتا ہے, آپ کہیں بھائی اس کا بھی روزہ نہیں ٹوٹا, اس کا بھی روزہ نہیں ٹوٹا, اس پر قیاس کرتے ہوئے. سورج یا کوئی کلی کر رہا تھا, کلی کرتے ہوئے تھوڑا سا پانی حلق میں چلا گیا بے احتیاطی کی وجہ سے, تو اس کو اس ناسی پر قیاس نہیں کیا جا سکتا کیونکہ قیاس تو وہاں کیا جاتا ہے کہ جہاں اصل میں حکم کیا ہو,
قیاس کے طریقے پر ہو، عقل میں آنے والا ہو، اور یہاں تو اصل کا حکم خود کیا ہے، خلاف القیاس ہے، تو لہذا وہاں پر دوسری چیز کو اس پر قیاس نہیں کیا جا سکتا. بات سمجھ میں آ گئی؟ وَأَلَّا يَكُونَ مَعْدُولًا بِهِ عَنِ الْقِيَاسِ، اور یہ کہ وہ اصل جو ہے وہ ہٹا ہوا نہ ہو، عن القیاسی اے عن طریق القیاسی، کس سے نہ ہٹا ہوا ہو؟ قیاس کے طریقے سے. اے لا یکون الاصل مخالفا للقیاس، یعنی اصل قیاس کے مخالف نہ ہو. یہ ایک صورت ہے مولانا، میں نے اور بھی صورت ذکر کر دی، چاہے عقل میں نہ آئے. اذ لو کان ہوا بنفسی ہی مخالفا للقیاس، اسی کیونکہ اگر اصل خود ہی قیاس کے مخالف ہوا، فکیف یقاس علیہ غیرہ، تو کیسے اس پر اس کے غیر کو قیاس کیا جائے گا؟ کبقاء الصوم مع الاکل والشرب ناسیا، جیسے کہ روزے کا باقی رہنا، مع الاکل والشرب، باوجود کھانے اور پینے کے، ناسیا بھول کر، بھول کر کھانے اور پینے کے باوجود روزے کا باقی رہنا، فانہ مخالف للقیاس، پس بے شک یہ قیاس کے مخالف ہے. اذ القیاس یقتضی فساد الصوم، اس لیے کیونکہ قیاس تو تقاضا کرتا ہے روزے کے فاسد ہو جانے کا. وانما ابقیناه لقوله علیہ الصلات والسلام، اور ہم نے اس کو باقی رکھا حضور علیہ السلام کے قول کی وجہ سے، للذی اکل ناسیا، وہ جو آپ نے فرمایا اس شخص سے جس نے بھول کر کھا لیا تھا. ایک شخص نے بھول کر کھا پی لیا تھا تو حضور علیہ السلام نے ان سے فرمایا تم علی صومی کا، تم یا تمو سے امر ہے مولانا، کیا آئے گا امر؟ فر یا فر، تم یا تمو، وہی وزن ہے نا، کیا پڑا آپ نے گردان میں؟ الامر منہو، الامر منہ فر فر افرر، فقی ادغام تینوں طرح جائز ہوتا ہے. تو یہاں پر تو خیر فقی ادغام نہیں، کیونکہ حدیث کے الفاظ یہ رسم الخط بتلا رہا ہے لفظ کا، کہ یا تو یہ کیا ہے، تم یا تمی، تم علی صومی کا، تم اپنے روزے کو مکمل کرو، تم اپنے روزے کو مکمل کرو. فَإِنَّمَا أَطْعَمَكَ اللَّهُ وَسَقَاكَ اللَّهُ، تمہیں اللہ ہی نے کھلایا ہے اور اللہ ہی نے پلایا ہے. فَلَا يُقَاسُ، یہ حدیث ہے ساری بھائی یہاں تک بھائی. حضور نے فرمایا کہ اس نے بھولے سے کھا لیا تھا، حضور علیہ السلام فرمانے لگے اپنے روزے کو مکمل کرو، یعنی تمہارا روزہ نہیں ٹوٹا، تمہیں اللہ نے کھلایا اور پلایا ہے. فَلَا يُقَاسُ عَلَيْهِ الْخَاطِئُ وَالْمُكْرَهُ، تو اس پر خاطی اور مکرہ کو قیاس نہیں کیا جا سکتا. كَمَا قَاسَهُمَا الشَّافِعِيُّ رحمہ اللہ، جیسے کہ ان دونوں کو قیاس کیا ہے امام شافعی رحمہ اللہ نے. بھائی خاطی، بھائی ایک ہے ناسی، بھول کر کھا پی لیا، اسے روزہ یاد ہی نہیں تھا کہ میرا روزہ ہے یا یہ روزے والے ایام ہیں، اس نے کھا پی لیا. ایک ہے خاطی، غلطی سے، مثلاً کلی کر رہا تھا، ارادہ نہیں تھا لیکن تھوڑا سا پانی حلق میں چلا گیا، یہ ہے خاطی. اور ایک مکرہ، جس پر زبردستی کی گئی، بھائی دوسرے نے تلوار نکالی کہ یہ چیز روزے کے اندر یہ کھاؤ یا پیو. تو لہذا خاطی اور مکرہ کو ناسی پر قیاس نہیں کیا جائے گا، کیونکہ ناسی کا تو حکم خود کیا ہے، خلاف القیاس ہے. چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.